अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कदाब से मुखातिब है। नाज़रीन, अमेरिका और इजराइल असल में ईरान में किस शख्सियत को इक़्तिदार में लाना चाह रहे थे, पहली दफ़ा एक बड़ा इंटरेस्टिंग किस्म का नाम सामने आया है, ये आपके सामने रख देते हैं। फिर नाज़रीन, चाइना के अंदर पुतिन आया हुआ है, यानी रशिया और चीन आपस में बैठे हुए हैं, और फिर ईरान भी अमेरिका को आंखें दिखा रहा है। तो ये तीनों मिलकर नाज़रीन डोनाल्ड जे ट्रंप को झाड़ू भुगो भुगो कर मारे जा रहे हैं। और अमेरिकन सेनेट में क्या हुआ है वो भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन, पाकिस्तान की पार्लियामेंट के अंदर पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज अशरफ साहब खड़े होते हैं और खड़े होकर ये कहते हैं कि ये जो ड्रग डीलर है, ये जो कोकैन क्वीन है, कोकैन नशा बेचने वाली ये जो खातून है पिंकी, इसने मेरा नाम कैसे लिया, शुरफा की पगड़ियां उछाली जा रही हैं, हम मुअज़्ज़िज़ीन के नाम कैसे लिए गए। फिर पाकिस्तान के वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब खड़े होते हैं और कहते हैं जनाब पूरा हाउस आपके साथ खड़ा है, ये शोशा आइटम है, लिहाजा देखने की जरूरत है कि इस खातून ने कैसे नाम लिया। नाज़रीन, दो नाज़रीन बड़ी खुलकर मुनाफ़क़तें या फिर शरीके जुर्म, दोनों आप अंडरस्टैंड कर सकते हैं। पाकिस्तान का मीडिया, नाज़रीन पाकिस्तान का प्राइम टेलीविजन 80 से 90 घंटे एक कोकैन क्वीन को, एक ड्रग डीलर को, पाकिस्तान के अंदर महंगा तरीन नशा बेचने वाली खातून को नाज़रीन 80 से 90 घंटे ट्रांसमिशन करता रहा। 8 बजे का प्रोग्राम हो, 9 बजे का खबरनामा हो, 10 बजे का प्रोग्राम हो, ये नाज़रीन इस ड्रग डीलर खातून के ऊपर डिस्कशन, मैराथन ट्रांसमिशन, बातचीत, एंज हो गया सी, उन हो गया सी, खुलकर बातचीत करता रहा। फिर नाज़रीन पाकिस्तान के पार्लियामान के अंदर से चीखें निकलना शुरू हो गई कि इस ड्रग डीलर ने हमारा नाम कैसे लिया। आप सिर्फ चंद घंटे नाज़रीन पीछे चले जाएं, 26 नंबर चुंगी, मुद्दा यह था कि पाकिस्तान के जो साबिक वज़ीर आज़म इमरान अहमद खान यादव के साथ अदालतों की इजाजत के बाद, यानी कोर्ट की परमिशन के बाद जाकर उनकी बहनों की मुलाकात होनी थी। 26 नंबर चुंगी पर नाज़रीन पाकिस्तान की फेडरेटिंग यूनिट पाकिस्तान की इकाई के चीफ एग्जीक्यूटिव सोहेल खान अफरीदी को बुरी तरह से ह्यूमिलिएट किया गया, उस शख्स की इंसल्ट की गई, 4 करोड़ अवाम के सूबे की नाज़रीन तज़ीक की गई, उसकी उनकी तौहीन की गई। बात यहां तक खत्म नहीं होती, बल्कि बहुत सारे विजुअल सामने आए कि जहां पर तहरीक इंसाफ के कारकुनों को रबर बुलेट्स मारी गई। फिर बहुत सारे नाज़रीन स्क्रीनशॉट सामने आ रहे हैं कि लोगों को अरेस्ट किया गया, गिरफ्तार किया गया, आगे जाकर गाड़ियां रोकी गई और उनसे पैसे ट्रांसफर करवाए गए, किसी से 40,000, किसी से 50,000, किसी से लाख रुपया, किसी से 1.5 लाख रुपया। नाज़रीन ये गरीब लोग हैं, गरीब अवाम नाज़रीन खौफनाक किस्म की महंगाई में पुलिस उन्हें गिरफ्तार कर रही है, फिर उनसे ट्रांजैक्शन करवा रही है, माल निकाल रही है, पुलिस पैसे निकाल रही है नाज़रीन। और ये डिस्कशन पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन मीडिया पर या पाकिस्तान के अवाम के अंदर नहीं हो रही। इस पर कोई बातचीत, इस पर कोई बहस, कुछ भी पाकिस्तान के अवानों के अंदर नहीं हो रहा, ना ही पाकिस्तान का मीडिया कर रहा है। राउफ क्लासरा साहब चीखते रहे, सोशल मीडिया पर आकर चिल्लाते रहे कि भाई सड़कें बंद हैं, एम्बुलेंसेस रुकी हुई हैं, ट्रैफिक जाम है, बच्चे बिलख रहे हैं, बच्चे तड़प रहे हैं, खौफनाक किस्म की गर्मी है, लिहाजा बराए मेहरबानी सड़कों को खोलें। और 26 नंबर चुंगी को नाज़रीन आगे से भी पुलिस ने बंद कर दिया, पीछे से भी पुलिस ने बंद कर दिया। तो तहरीक इंसाफ का सोहेल खान अफरीदी साहब का नाज़रीन वो कारवां जो कि अडयाला जेल की जानिब जा रहा था, उन्हें एक मैन सेंट्रल पॉइंट पर जाकर एक अहम तरीन शाहराह पर रोक दिया गया और उसके बाद बाकायदा से कारकुनों से पैसे निकलवाए गए। ये पिछले चंद घंटों में नाज़रीन पाकिस्तान में हुआ है, लेकिन ना ही ये मीडिया में डिस्कस हो रहा है, ना ही ये पार्लियामान में डिस्कस हो रहा है, ना ही शुरफा की पगड़ियां उछलने का कोई उन्हें अफसोस है, ना ही इस तरह से एक सूबे के चीफ मिनिस्टर की तौहीन और तज़ीक और उसके इंसल्ट के ऊपर कोई बातचीत कर रहा है, बल्कि सोशल मीडिया पर एक पूरी कैंपेन सोहेल खान अफरीदी के खिलाफ की जा रही है। बात नाज़रीन सिंपल ये है कि पाकिस्तान को एक पॉलिटिकल सोल्यूशन की जरूरत है। हमें इंटरनली एक सियासी रास्ता यहां से निकालना है, नेविगेट करके एक पॉलिटिकल सोल्यूशन की तरफ जाना है। अच्छा, फिर नाज़रीन दूसरी तरफ ये समझे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक बदतरीन और इंतहाई बुरे दौर से गुजर रही है। ये को नॉर्मल नहीं है कि आप कभी भी बाहर निकल आएंगे, कभी भी एहतजाज कर लेंगे, फिर गिरफ्तारियां होंगी, आप पैसे भी दे देंगे, आप रबर बुलेट्स भी खाएं, आप मुकदमात भी फेस करें, आप केसेस भी फेस करें। एक अनबिलीवेबल, नाकाबिले यकीन से ये पॉलिटिकल पार्टी नाज़रीन तहरीक इंसाफ गुजर रही है, नाकाबिले यकीन हालात से ये गुजर रही है। बहुत ही मुश्किल टाइम में नाज़रीन ये खड़े हैं, बहुत ही मुश्किल टाइम में खड़े हैं। ऐसे टाइम में खड़े होना ये अनप्रेसिडेंटेड है, ये गैर मामूली है, लेकिन उसके बावजूद नाज़रीन किसी ना किसी तरीके से, किसी ना किसी वे में ये पार्टी खड़ी है, ये पार्टी रेजिस्ट कर रही है, ये आवाज उठा रही है, कहीं ना कहीं से ये आवाज निकालते हैं, फिर कुटा जाता है, फिर बोलते हैं, फिर मारा जाता है, फिर घसीटे जाते हैं, बट कहीं ना कहीं से आवाज निकल रही है। लिहाजा इनके ऊपर जो क्रिटिसिज्म हो रहा है नाज़रीन, बहुत सारा क्रिटिसिज्म इर्रेशनल है या बहुत ही आप कह सकते हैं नामुनासिब है। बहरहाल नाज़रीन तहरीक इंसाफ की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस होनी है और ये सोहेल खान अफरीदी साहब प्रेस टॉक करेंगे, फिर अलीमा खान साहबा उनके साथ मौजूद होंगी। अलीमा खान साहबा ने आज ये कहा कि जब मुझे गिरफ्तार किया गया तो पुलिस वालियां मेरे साथ अफसोस का इजहार कर रही थी कि हम मजबूर हैं, हम क्या करें, और वो भी ये समझ रही थी कि भाई हम तो खुद खान के साथ खड़ी हैं, बकौल अलीमा खान साहबा के। लेकिन बहरहाल नाज़रीन आज एक बड़ी इंपॉर्टेंट तरीन और रेलिवेंट तरीन प्रेस टॉक होनी है, लेट्स सी उसमें से क्या निकलता है। लेकिन पाकिस्तान के अवानों के अंदर नाज़रीन या पाकिस्तान के मीडिया में कोकैन क्वीन, एक ड्रग डीलर नाज़रीन बहुत बड़ा मसला है, लेकिन 26 नंबर चुंगी में जो पॉलिटिकल खौफनाक किस्म का क्राइसिस क्रिएट हुआ उसके ऊपर ना तो मीडिया बातचीत कर रहा है, ना कॉलम्स लिखे जा रहे हैं, बल्कि सिर्फ तनकीद हो रही है, तंज हो रही है और सोहेल खान अफरीदी एक चीफ मिनिस्टर की इंसल्ट की जा रही है। दैट्स इट। सिद्दीक जान साहब ने नाज़रीन बड़ा डिटेल व्लॉग किया है और उन्होंने बड़ा वाज़ेह तौर पर यह कहा है कि ये सड़कें तहरीक इंसाफ ने बंद नहीं की,
بلکہ تحریک انصاف کو روک کر سڑکیں دونوں طرف سے بلاک کی گئی، بند کی گئی، اور پھر ناظرین غریب عوام سے پیسے نکلوائی، عام لوگوں سے ناظرین وہاں پر بھی ٹرانزیکشن کروائی. بہت ہی ایک عجیب و غریب صورتحال ناظرین سیاسی طور پر پاکستان کے اندر بنی ہوئی ہے. اسد طور صاحب نے ناظرین پاکستان کے پرومیننٹ جرنلسٹ کورٹ رپورٹر ہیں، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے اور وہ یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہائی کورٹ کے اندر بجلی نہیں ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر بتی نہیں ہے، اور جناب ججز اپنے چیمبر کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، اور جو وہاں پر آئے ہوئے لوگ وہ جناب چیمبرز کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، پسینے لوگوں کے بہ رہے ہیں، اور بری حالت ہے، اور بجلی نہیں ہے، بتی نہیں ہے. بری حالت ہے ناظرین جو عوام کی بنی ہوئی ہے، چاہے عدالتوں کے اندر موجود ہو، تھانوں میں موجود ہوں، احتجاج کریں، پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہو، ایک ایسی عجیب و غریب صورتحال ناظرین بنی ہوئی ہے. دوسری جانب ناظرین مڈل ایسٹ کے اندر جو صورتحال ہے وہ صورتحال بدستور جاری ہے. ڈونلڈ جے ٹرمپ نے ایک دفعہ پھر دھمکیاں دی ہیں، ٹرمپ ایک دفعہ پھر تھریٹ کر رہا ہے. لیکن ایک بات ناظرین بڑی واضح ہوگی ہے کہ ڈونلڈ جے ٹرمپ تھریٹ کر کے، دھمکیاں دے کے یہ مارکیٹ کو مینیپولیٹ کر رہا ہے، یہ سٹے بازی کر رہا ہے، یہ جواری ہے، یہ جوا کھیلتا ہے، اور یہ اس میں سے اربوں ڈالر نکالتے ہیں، یہ مال نکالتے ہیں اور پھر سائڈ لائن ہو جاتے ہیں. لہذا جو اپنا ہارموز ہے ناظرین، یہ پوری دنیا کو اس نے ایک خوفناک کرائسس کی طرف دھکیلا ہوا ہے، لیکن ڈونلڈ جے ٹرمپ اس سٹے میں سے پیسے نکال رہا ہے. یہی بات ناظرین پوری دنیا ایکنالج کر رہی ہے. لہذا چائنا کے اندر جو اس وقت 25ویں ایک کولیشن کی یا 25ویں فرینڈشپ کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں پیوٹن اور شی جن پنگ، انہوں نے ناظرین جو گفتگو اور بات چیت کر رہے ہیں اس کے اندر یہ ملٹی پولر ورلڈ کے بارے میں بات چیت کر رہے ہیں. یعنی دنیا جو ڈیپینڈ کرے گی یونی پولر نہیں ہوگی بلکہ دنیا ملٹی پولر ہوگی. یعنی دنیا فیصلے کرے گی، مختلف دنیا کے اندر جو طاقتیں ہیں وہ فیصلے کرے گی. ایک امریکہ دنیا کو مینیپولیٹ نہیں کر سکتا. گمارکن پاور ناظرین دنیا کے فیصلوں کو مینیپولیٹ کر کے یا ان کے بارے میں فیصلہ کن طاقت نہیں ہوگی، بلکہ چائنا بھی ہوگا اور رشیا بھی ہوگا. اور اس کے اندر جو بھی بات چیت ہو رہی ہے وہ یہ بات چیت ہو رہی ہے کہ بھائی دنیا یہاں سے آگے کیسے پروگریس کرے گی، یا نیا جو ورلڈ آرڈر ہوگا وہ کیا ہوگا، دنیا کے تنازع کیسے حل ہوں گے، گلف کی سیکیورٹی کے بارے میں یہ بات چیت کر رہے ہیں. یہ ناظرین پوری گلوبل سیکیورٹی کے بارے میں بات چیت کر رہے ہیں. تو ایک نئی طرح کی ڈیبیٹ اور ڈسکشن ناظرین اس وقت پیوٹن کی اور چائنا کی ہو رہی ہے. اس کے اندر ناظرین ایک نیو ورلڈ آرڈر کے بارے میں بات چیت ہو رہی ہے. اور پھر اس سے پہلے دیکھیں نا، پیوٹن بہت عرصہ پہلے یہ واضح کر چکا ہے کہ امریکہ اب یونی پولر نہیں رہا، یا یونی پولر ورلڈ کو لیڈ نہیں کر سکتا. یعنی ایک طاقت لیڈ نہیں کر سکتی، بلکہ اب چائنا، ایران، رشیا اور امریکہ، یہ چاروں پاورز مل کر دنیا کے فیصلے کریں گے. دوسری جانب ناظرین عباس آراغچی ایران کے جو فارن منسٹر ہیں، انہوں نے بڑی واضح طور پر ایک سٹیٹمنٹ دیا. انہوں نے کہا بھائی مور سرپرائزز آئیں گے اگر امریکہ نے اس طرح کا کوئی بھی اقدام کرنے کی کوشش کی، ایران کے ساتھ اگین ملٹری کنفرنٹیشن کی، تو پھر مینی سرپرائزز آر ویٹنگ، کہ اور زیادہ سرپرائزز آئیں گے. اچھا، ایران کے جو ملٹری آفیشلز ہیں انہوں نے بھی بڑا واضح کیا. انہوں نے کہا کہ بھائی امریکہ سوچ بھی نہیں سکتا، بلکہ انہوں نے کہا کہ ڈونلڈ جے ٹرمپ یہ کہہ رہے ہیں کہ مڈل ایسٹ کے ممالک کے کہنے کے اوپر میں نے یہ جو اٹیک کرنا تھا ایران کے اوپر اسے پوسٹ پون کیا ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ اس وجہ سے پوسٹ پون نہیں کیا، بلکہ اس وجہ سے پوسٹ پون کیا کہ ڈونلڈ جے ٹرمپ کو پتا تھا کہ آگے سے بہت تگڑا جواب ملنا ہے، اور امریکہ خود کو مزید ولنریبل نہیں کرنا چاہ رہا. اب یو ایس سینٹ کے اندر ناظرین ایک قرارداد پیش کی گئی ہے اور ایک ریزولوشن کو ناظرین ایڈوانس کیا گیا ہے، اور اس کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ بھائی ڈونلڈ جے ٹرمپ کو فوری طور پر روکا جائے، یا اس کی جو جنگ کرنے کی طاقت ہے اسے فوری طور پر محدود کر دیا جائے جب تک یہ کانگریس سے جا کر پرمیشن نہیں لیتا، کانگریس سے جا کر اجازت نہیں لیتا. لہذا ڈونلڈ جے ٹرمپ ناظرین امریکہ میں بھی اسے کارنر کیا جا رہا ہے، اور یہ محسوس کیا جا رہا ہے کہ سٹے بازی کی طرف چیزوں کو لے کر جا رہے ہیں. یہ صرف اور صرف ناظرین مارکیٹس کو مینیپولیٹ کرنے کا اس کا ایک دھندا ہے. لہذا یہ جواری ہے، جوا کھیل رہا ہے، اس کے علاوہ اور کوئی بات نہیں ہے. اب ناظرین ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ نیو یارک ٹائمز نے ایک نام لیا ہے احمد نژاد کا. یہ سابق ایرانی پریزیڈنٹ 2005 سے لے کر 2013 تک، ان کا نام لیا گیا ہے کہ اصل میں امریکہ اور اسرائیل یہ چاہ رہی تھی کہ ہم انہیں ایران کے اندر پریزیڈنسی میں لے کر آئیں. حیران کن بات یہ ہے ناظرین کہ احمد نژاد بڑا سخت کرٹیک ہے اسرائیل کا بھی اور امریکہ کا بھی، لیکن پھر یہ نیو یارک ٹائمز یہ لکھ رہا ہے کہ ہمیں بڑے ریلیونٹ لوگوں نے یہ بتایا ہے کہ اس کے گھر کے اوپر جو سٹرائک کی گئی، چونکہ اسے ہاؤس ارسٹ کیا گیا ہے، وہ اس لیے سٹرائک کی گئی کہ احمد نژاد تو زخمی نہ ہو، لیکن اس کے ارد گرد جو سیکیورٹی ہے اس ساری سیکیورٹی کو نیوٹرلائز کر دیا جائے تاکہ یہ بالکل فریلی بندہ موو کر سکے اور ٹیک اوور کر لے. تو احمد نژاد ناظرین محسوس یہ ہو رہا ہے کہ جو کہ امریکن کرٹیک تھا لیکن ایک امریکن ایسٹ تھا. یعنی کہ پبلک پوزیشن اس کی یہ تھی کہ وہ اسرائیل کا اینٹی تھا، وہ امریکنز کا اینٹی تھا، لیکن ان ریالٹی وہ ان کا ایک ایسٹ تھا. اور لہذا ناظرین یہ بھاری واردات یہ ڈالتا رہا ایران کے اندر کہ یہ تنقید کرتا رہا وہاں کے سپریم لیڈر کے اوپر، وہاں کی گورنمنٹ کے اوپر، وہاں کے جو تھیوکریٹک گورنمنٹ تھی یا جو آفیشل تھے، ایک مذہبی انپٹ تھا، ان سب کے اوپر یہ تنقید کرتا رہا، سخت ترین تنقید کرتا رہا. اور دوسری طرف اس نے سٹانس بھی رکھا ہوا تھا اینٹی امریکہ کا یا پھر اینٹی اسرائیل کا. تو ناظرین یہ رپورٹ ہو رہا ہے کہ بھائی یہ ان کا ایسٹ تھا اور ایسٹ کے طور پر یہ اسے استعمال کرنا چاہ رہے تھے.
اچھا پھر دیکھ رہا تھا میں جو ایرانی پروفیسر ہیں ناظرین مرنڈی، انہوں نے باقاعدہ سے سوال اٹھایا کہ پھر اگر یہ ان کا ایسٹ تھا تو امریکہ اپنے ایسٹ کو کیوں ڈسکلوز کرے گا؟ تو اس کے اوپر ناظرین ایک بڑی ایمبیگوٹی ہے اور بہت سارے سوالات ہیں جو جنم لے رہے ہیں. اچھا نیو یارک ٹائمز خود بھی یہ لکھ رہا ہے کہ انہیں بھی نہیں پتا کہ آخر وائی احمد نژاد یہ اسے کیوں لانا چاہ رہا ہے. اچھا پھر یہ امریکہ کے اندر یہ سوچ موجود ہے کہ شاید اگر یہ اقتدار میں آ جاتا یا گورنمنٹ کو ٹیک اوور کر لیتا تو یہ پرو امریکن یا پرو اسرائیل پالیسیز کو لے کر آگے جاتا، نیگوسیشنز میں سافٹنس آ جاتی اور بہت ساری چیزیں بڑی سارٹ آؤٹ ہو جانی تھی، کلیئر ہو جانی تھی، اور عوام کے اندر بھی ایک سینٹیمنٹ ابھرنا تھا کہ بھائی اگین جو بھی ہے شخصیت ایک اینٹی امریکن شخصیت اقتدار میں آئی. تو یہ نیو یارک ٹائمز ناظرین پہلی دفعہ یہ نام لے رہا ہے کہ کیسے امریکہ ریجیم چینج کر کے وہاں پر کن لوگوں کو لانا چاہ رہا تھا اور ود ان ایران یہ کیا کرنے جا رہے تھے. خیال رکھیے گا ناظرین، اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.